السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللہ کی وحدانیت کو ماننا اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو خاتم النبیین قرار دینا اسلام کا ایک بنیادی پہلو ہے جس کو مانے بغیر یا انڈرسٹینڈ کیے بغیر آپ مسلمان نہیں ہو سکتے. تو میرے دوستوں, اسی ٹاپک پہ آج میں آپ کو محمد قاسم کی زندگی کے بارے میں ایک اہم راز بتانا چاہتا ہوں, جس کو سن کر آپ کو یقین ہو جائے گا کہ محمد قاسم کے دل میں اللہ اور اس کے رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کیا ہے. یہ سوال ایکچولی میں نے محمد قاسم سے خود پوچھا تھا اور انہوں نے مجھے جواب دیا تھا, تو ان کی آڈیو ریکارڈنگ ہم پلے کریں گے. لیکن اس سے پہلے میں تھوڑی سی آپ کو سٹوری بیان کرنا چاہتا ہوں. کچھ عرصہ پہلے ملیشیا سے کچھ لوگ محمد قاسم سے ملنے کے لیے آئے, تو انہوں نے اپنے جماع کے ساتھ ایک تصویر کھینچی محمد قاسم کے ساتھ, جو کہ آپ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں. پھر دوسری تصویر میں انہوں نے شہادت کی انگلی کھڑی کر کے رکھی تھی. اب اس تصویر کے بعد جب ملیشیا کے لوگوں سے میری گفتگو ہو رہی تھی, تو انہوں نے بیان کیا کہ محمد قاسم اپنی شہادت کی انگلی کے ساتھ کچھ ایسا کرتے ہیں جو بڑی حیران کن بات تھی. تو اس بات کو جان کر پھر میں نے سوچا کہ میں تھوڑی اور انویسٹیگیشن کروں اور اس بات کا راز جاننے کی کوشش کروں کہ محمد قاسم ایسا کیوں کرتے ہیں. میں نے بہت ساری محمد قاسم کی پرانی امیجز اور پرانی فوٹوز نکالی, جس میں میں نے دیکھا کہ محمد قاسم اپنی شہادت کی انگلی کو سیپریٹ ہی رکھتے ہیں. میں نے کچھ اور لوگوں سے بھی بات کی اور انہوں نے بھی مجھے یہی بات بتائی کہ محمد قاسم اپنی شہادت کی انگلی کو ہمیشہ سے الگ رکھتے ہیں, یعنی جب وہ سو رہے ہوتے ہیں تو ان کی شہادت کی انگلی الگ ہوتی ہے, یا شہادت کی انگلی ایسے کھڑی ہوتی ہے, یا کوئی اور بھی کام کر رہے ہوں تو وہ ہمیشہ اپنی شہادت کی انگلی کو الگ رکھتے ہیں. تو آئیے اب ہم محمد قاسم سے پوچھتے ہیں کہ وہ ایسا کیوں کرتے ہیں اور اس کی سچائی کیا ہے. بچپن میں یعنی جب نماز پڑھتا تھا تو وہ دیکھتا تھا کہ اس طرح سے ہم جب اشہد اللہ الہ الا اللہ کہتے ہیں تو وہ پھر ہم شہادت کی انگلی اٹھاتے ہیں نماز پڑھتے ہوئے. تو پھر میں کہتا تھا کہ یہ ہم صرف اسی وقت کیوں کہتے ہیں, آگے پیچھے کیوں نہیں کرتے, کوئی ایسا طریقہ ہونا چاہیے کہ ہم ہر وقت جو ہے نا وہ یہ گواہی دیں کہ اللہ ایک ہے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے آخری رسول ہیں. تو وہ کوئی 8 یعنی 9-10 سال کی ایج میں تھا, میرے ذہن میں آیا, لیکن مجھے کبھی ایسا آئیڈیا یا طریقہ نہیں ملا. جب میں 17 سال کا ہوا تو اس وقت پھر مجھے نا ذہن میں آیا کہ جب ہم یعنی نماز پڑھتے ہیں تو ہم شہادت کی انگلی اٹھاتے ہیں. تو پھر میں نے اس شہادت کی انگلی کو نا الگ رکھنے کے لیے نا اس طرح سے کوشش کر دی کہ میں اس کو اس نیت سے الگ رکھتا ہوں کہ میں یعنی دنیا کے ظاہر کام بھی کرنے اور بھی سونا بھی ہے, تو لیکن میں اس نیت سے الگ رکھتا ہوں کہ یہ جیسے ہم نماز میں اس کو اشہد ان لا الہ الا اللہ جب کہتے ہیں تو اس وقت ہم گھڑی انگلی الگ کرتے ہیں اوپر اٹھاتے ہیں, تو میں اس نیت سے الگ کرتا ہوں کہ میں بھی ایک طرح سے گواہی ہی دے رہا ہوں کہ اللہ ایک ہے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے سچے و آخری رسول ہیں. تو اب وہ ظاہر ہے ہمیں کام بھی کرنے ہیں, موٹر سائیکل چلانی ہے اور گاڑی چلانی ہے, تو وہ تو پھر ہوتا ہے تو وہ ہمیں پورا ہاتھ استعمال کرنا پڑتا ہے, لیکن پھر بھی میری کوشش ہوتی ہے کہ وہ شہادت کی انگلی باقیوں سے الگ رہے کہ میں یعنی ہر وقت اللہ کی یہ گواہی دیتا رہوں کہ اللہ ایک ہے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے رسول ہیں. یہ پھر میری جو ہوتی ہے نا وہ نیت ہوتی ہے, اور اس کو میں اتنے یعنی 17 سال سے اس کو ایسے ہی سیپریٹ رکھ رہا ہوں. تو یعنی اب تقریباً 47 کا ہونے والا, یعنی کوئی تقریباً 30 سال ہو گئے. تو وہ اللہ جو ہے نا وہ اس نے میرے ذہن میں یہ ڈالا کہ میں یہ تقریباً 30 سال سے نا یہ سارا کرتا چلا آ رہا ہوں.
तो इस बात को जानकर आप ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मोहम्मद कासिम के दिल में अल्लाह और उसके रसूल के लिए कितनी इज्जत है। अल्लाह ताला ने कुरान में बयान किया, अल्लाहु यहदी मन यशाउ, कि अल्लाह जिसे चाहे हिदायत दे, और अल्लाह सब लोगों के दिलों के राज को जानने वाला है। किसके दिल में क्या है अल्लाह बेहतर जानता है। और ये बात बहुत हैरान कन है कि मोहम्मद कासिम एक बचपन से ही अपनी शहादत की उंगली को सेपरेट रखकर हमेशा से अपने दिल में अल्लाह की वहदानियत और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी खातमुन नबीयीन मानने के लिए, उनकी मोहब्बत के लिए, उनकी इज्जत के लिए अपने आप को हर वक्त रिमाइंड करते रहते हैं। तो मेरे दोस्तों, इस बात को जानकर क्या आप ये सोच सकते हैं कि ऐसा बंदा जो पिछले 30 साल से अल्लाह और उसके रसूल की वहदानियत को अपने दिल में गवाही देता रहता है, सिर्फ अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत के लिए करता रहता है, तो क्या वो झूठ बोलेगा, क्या वो गलत बात करेगा, या वो किसी के दावे करेगा? नहीं, ऐसी बात नहीं, बल्कि मोहम्मद कासिम के सब ख्वाब जो उन्होंने बताए हैं वो सब सच्चे हैं और वो अल्लाह की तरफ से ही हैं। और मोहम्मद कासिम के ख्वाबों का मकसद यही है कि कयामत के बड़ी निशानियां जो आने वाली हैं वो हमारी ज़िंदगी में ही आएंगी। और ये वीडियो उन लोगों के लिए भी जो मोहम्मद कासिम के बारे में गलत बयानी करते हैं या गलत बात करते हैं, ये उनके लिए एक पैगाम नहीं बल्कि एक खुला बयान है। ए आप जान लें कि मोहम्मद कासिम के दिल में अल्लाह और उसके रसूल के लिए क्या है, और इस बिना पर आप मोहम्मद कासिम के हवाले से कोई गलत बात ना करें। जज़ाकअल्लाहु खैर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।